अस्सलाम वालेकुम जी। दादा पोता शो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। और जैसा कि आपको मालूम कि अब तक की अहम ख़बरें और उन ख़बरें कहाँ जी, ख़बरें तो हम नहीं लेते। आपका जो फीडबैक होता है, आपका जो क्वेश्चंस होते हैं उनको हम लेते हैं और क्वेश्चंस के हम जवाबात देते हैं अपनी अकल अपनी बसात के मुताबिक। आपसे सीखते हैं, आप हमसे सीखते हैं और यूँ ये सीखने सिखाने का अमल जारी रहता है। और हम अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो सुन्नत भी ताज़ा करते हैं कि आपको अगर एक लफ्ज़ भी मालूम है तो वो अपने दूसरे साथी को सिखाओ। तो ये जो है यूँ ये सीखने सिखाने का अमल जो है जारी है उनके फैज़ से। ठीक कहते फैज़ में दला फैज़ ना समझ लेना ये मेरे आका का फैज़ है। तो चलिए जी, आज का पहला सवाल। आप भी इस प्रोग्राम में शरीक हो सकते हैं, अपने ऑडियो और वीडियो मैसेज भेजें। और इसमें जो ख़ास तौर पे ये फ़जूल किस्म की सोशल मीडियाई चीज़ें आप भेज देते हैं उससे होता है। आज हम जो है 6 जून के पैगामात जो हैं उससे आगाज़ करने लगे हैं। अस्सलाम वालेकुम दादा जी, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं। अमजद बात कर रहा हूँ लाहौर से। दादा जी, मेरे पास 2 साल पहले 12 लाख रुपए थे, जिनको मैंने तकरीबन 6 लाख के मैंने शेयर्स खरीदे और 6 लाख की मैंने मीज़ान इस्लामिक फ़ंड में म्यूचुअल फ़ंड अकाउंट खुलवाया और उसमें मैंने पार किए। अब उसमें भी मुझे लॉस है और जो मैंने शेयर्स खरीदे थे एमसीबी के, पीएसओ के, कैपको के, डीजीकेसी, इस तरह के 2 और शेयर थे, उनमें भी मुझे लॉस चल रहा है। तो मेरा इरादा था कि 2 साल तक मैं इन्हें इन्वेस्ट करूँगा और 2 साल के बाद अपना कोई साथ इकट्ठे हो जाएंगे, कुछ मैं भी मज़ीद सेविंग कर लूँगा और कोई अपना कोई छोटा सा घर बना लूँगा। लेकिन अभी तक इस तरह का मुझे कोई सीन नज़र नहीं आ रहा। अगर मैं होल्ड करूँ तो कितना अरसा मज़ीद होल्ड करूँ कि जिससे चले मैं कोई सेविंग भी मज़ीद कर लूँ और इधर से भी मुझे कुछ इनकम हो। ये काइंडली ज़रा मुझे गाइड कर दीजिए, शुक्रिया। अमजद सईद साहब, हम 2023 में बैठे हुए हैं और 2023 आधा गुजर गया, जून में बैठे हैं। इसका मतलब इसको तो निकाल दें। 2024 और 2025 ये 2 साल आप इंतज़ार कर लें, ठीक है? जाओ फिर, अल्लाह की तौफीक से हमने कह दिया 2026 में बेच लीजिएगा, ठीक है? 2026 में बेच लीजिएगा और आपका घर बनेगा इंशाल्लाह, इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। ये 2 साल है, इसको गुजार लें, ठीक है? हाँ, शेयर भी आपके पॉजिटिव में आएंगे। वैसे इस दौरान आपने प्रॉफिट भी खाया होगा, लेकिन शेयर भी आपके पॉजिटिव में आएंगे और वो अल्लाह आपका भला करे म्यूचुअल फंड भी पॉजिटिव में जाएगा। आजकल हर म्यूचुअल फंड नेगेटिव में है, बल्कि अगर आपके पास कोई थोड़े से पैसे आए तो वो म्यूचुअल फंड और ख़रीद लीजिएगा, एवरेज बेहतर हो जाएगी, ठीक है ना? हाँ। अच्छा, ये है जी मोहम्मद आफ्ताब साहब। मोहम्मद आफ्ताब साहब का नंबर मेरे पास पता नहीं क्यों से मोहम्मद आफ्ताब असलम साहब जो हैं, इनका नंबर पता नहीं क्यों सेव है। अब चूँकि इन्हें बहुत जल्दी है तो पहले मैसेज इन्होंने 1 जून को किया है, उस मैसेज की बारी आने से पहले इन्होंने 6 जून को फिर मैसेज कर दिया। तो अब 6 जून के मैसेज की अब बारी आ रही है, मेरा मतलब है। लेकिन ये 1 जून वाला मैसेज फिर पीछे चला गया ना, ठीक है? बाकियों से पीछे चला गया, तो इसलिए सब्र से इंतज़ार कर लिया करें, आपकी बारी जल्दी आ जाएगी। आफ्ताब बात कर रहा हूँ जर्मनी से। मेहताब हैदर साहब ने अपने लास्ट वीडियो में बताया कि जो एनर्जी पावर के लॉसेस हैं वो हमारे डिफेंस के बजट से भी ज़्यादा हैं और इनको जल्द से जल्द इन लॉसेस को कम करना और इनकी सब्सिडीज जो दे रही है गवर्नमेंट, उनको कम करना बहुत ज़रूरी है अगर पाकिस्तान को चलाना। तो मेरा सवाल ये है कि अगर प्राइसेस हाई की जाती हैं पावर की या इन लॉसेस के हवाले से कुछ जो सब्सिडीज़ हैं वो ख़त्म की जाती हैं, तो इनका जो पावर के कंपनीज के जो शेयर्स हैं उन पर क्या असर आएगा, इनका आपस में कैसे ताल्लुक होगा? भाई बात यह है कि आपने एक ट्रक लिया था, ठीक है? शहज़ोर ट्रक आपने ख़रीदा कि जी मैं इसके ऊपर सामान ढोया करूँगा और रोज़गार भी इससे बनेगा, है रोज़गार बनेगा इससे और कमा के तो घर चलाऊँगा। तो सामान जो था
وہ جس سامان جو تھا، منڈی جو تھی وہ باہر منتقل ہو گئی، گجو متے چلی گئی. منڈی جو تھی وہ پہلے کوٹ لاکھپت میں تھی سبزی منڈی، اب گجو متے چلی گئی، یعنی کہ منڈی باہر چلی گئی. اب آپ جتنے کا پیٹرول خرچ کر کے منڈی میں جاتے ہیں اور پھر وہاں سے آپ سامان اٹھا کے چھوڑنے جاتے ہیں تو پیٹرول آپ کا اتنا لگ جاتا ہے کہ آپ کو وہ بارہ نہیں کھاتا چکر، اور آپ کو جتنے پیسوں میں پروفٹ ہو اتنے پیسے کو دینے کو تیار نہیں. ٹھیک ہے، اب آپ نے ٹرک گھر میں کھڑا کر دیا اور کبھی کبھار بچوں کو اس ٹرک پہ لینے چلے جاتے ہیں اسکول سے، کبھی انہیں چھوڑنے چلے جاتے ہیں، کبھی بیگم کو ساتھ بٹھا کے اسے مینار پاکستان کی سیر کروانے چلے جاتے ہیں. تو کیا ہوگا؟ اس ٹرک کی وائبلٹی آؤٹ ہو جائے گی، اور تھوڑے دنوں کے بعد جو ہے اگر آپ نے ادھار لیا تھا قسطوں کے اوپر تو قسطوں والے وہ ٹرک آپ سے چھیننے آ جائیں گے واپس. ہمارے ساتھ یہی ہوا ہے. ہم نے یہ پاور کے پروجیکٹ لگائے تھے کہ ہم اس کے اوپر انڈسٹری چلائیں گے، گارمنٹ کی انڈسٹری چلے گی جس میں تھوڑے سے پیسوں پہ ایک روزگار جنریٹ ہو جاتا ہے. ایک مشین آتی ہے جس میں 3 لوگ کام کرتے ہیں، 24 گھنٹے کے اندر 3 روزگار پیدا ہو جاتے ہیں. لیکن اس کے لیے بجلی کی ضرورت تھی. ہم نے بجلی کا کارخانے پہلے لگا لیے، بجلی کے کارخانے لگا کے ابھی ہم نے کمر سدھی کی تھی تو ہمیں فوج پڑ گئی. انہوں نے کہا یہ تو کھان لگے نہیں تھے، ہاڑوا پہ گیا، یہ تو ہمیں NLC کو ٹھیکے نہیں دے رہے. فوج پڑ گئی اور فوج نے اپنا ایک باؤنسر قسم کا ایجنٹ لا کے وہ آگے اوپر ڈال دیا جس کا نام عمران احمد خان نیازی ہے، اور اس نے آئی تئی پھیر کے رکھ دی تھی. اس نے سی پیک رول بیک کر دی، اور وہ جو ٹیکسٹائل کے کارخانے ہماری طرف آنے تھے نا وہ سارے انڈیا چلے گئے، جو کہ چائنا کا اصلی دشمن ہے. ٹھیک ہے، یہ عمران احمد خان نیازی صاحب کا کنٹریبیوشن ہے. ایسے ہی تو نہیں اربوں روپے کی ڈونیشن دیتے انڈینز ان کو. مودی کے جتنے فالوورز ہیں وہ شوکت خانم کو اربوں روپے کی ڈونیشن ایسے تو نہیں دیتے، کبھی امریکہ کے ذریعے، کبھی جرمنی کے ذریعے، کبھی چیکو کے ذریعے، کہ وہ ان کے پرپس کو سرو کر رہا تھا نا. یار دیکھو، کھربوں روپے کی انڈسٹری جو کہ پاکستان میں آنی تھی، جس کے لیے ہم نے بجلی کے کارخانے لگائے تھے، وہ اس نے آ کے ایسی پانڈی ماری ہے، ایسا رستہ روکا ہے، وہ انڈیا چلے گئے، وہ افریقہ چلے گئے. اب ہم کیا کریں؟ اب ہم جو ہے وہ کارخانے دوبارہ لگانے کی کوشش کریں تو واپس اسی مثال کے اوپر اب آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو ری لوکیٹ کریں گے. آپ گجو متا میں جا کے مکان لیں، ٹھیک ہے نا سر، تاکہ کوٹ لاکھپت سے یا ماڈل ٹاؤن ایکسٹینشن سے آپ کو ٹرک لے کے روزانہ آل دا وے گجو متا نہ جانا پڑے، اور وہیں پہ آپ بچے داخل کروا لیں اسکول کے اندر. بچے پیدل جا سکتے ہوں، آ سکتے ہوں اسکول سے، سستا بھی پڑ جائے گا کام. ٹھیک ہے، اور وہاں سے آپ گھر سے نکلیں اور 2 منٹ میں گجو متا منڈی کے پاس پہنچیں اور وہاں سے سامان ڈھوئیں تو آپ کے اس ٹرک کی وائبلٹی نکلتی ہے. تو گھر تبدیل کرنا پڑے گا سر. گھر سے مراد ہے کہ اس کی پوری وہ جو فائنینشیل ہے وہ تبدیل کرنا پڑے گی. اگر آپ سٹک کر گئے کہ جی میں تو ماڈل ٹاؤن نہیں چھڑنا جناب، ٹھیک ہے، تو پھر آپ ماریں گے. ٹھیک ہے نا. اب ہم نے بھی بجلی کے جو کارخانے بنا لیے ہیں ان کا استعمال کوئی نہ کوئی نکالنا پڑے گا، اور اگلی حکومت کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوگا پھر جا کے ان کے سرکولر ڈیٹ کے اندر کمی آئے گی. ادروائز وہ کھڑے ہوئے ہیں، کیپیسٹی چارجز ہم ان کو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، اگرچہ جو نئی حکومت آئے گی وہ ان سے یہ بھی کہے گی یار چلن تو نہیں رہی ہے گی، تھوڑی قیمت تو ساڑھے کو ادا نہیں ہو رہا، ذرا کاٹ کا لو کام. 60% کیپیسٹی چارجز کی بجائے آپ 40% پہ لے آئیں، 50% پہ لے آئیں، کہ تھوڑا سا ادھر سے ریلیف دیں، کہ تھوڑا سا ہم چلانے کی کوشش کرتے ہیں. پھر دوسرا یہ بھی تو ہوا نا یار، کوئلہ جو تھا وہ $20 $30 سے اٹھ کے $450 پہ جا بجا. یہ دنیا میں کبھی ایسے ہوا نہیں ہوا. ٹھیک ہے، تو یہ ہے جی اصل میں صورتحال. السلام علیکم دادا جی، میں ڈاکٹر سہیل بول رہا ہوں سرگودا سے. اچھا مجھے بتائیں کہ سسٹم لمیٹڈ پہ یہ جو ای پاکستان پروگرام لانچ ہوا ہے، حکومت نے کیا ہے، اس کا سسٹم لمیٹڈ کے اوپر یا اوور آل آئی ٹی سیکٹر کے اوپر کتنا افیکٹ پڑے گا؟ تو کیا اس میں انویسٹمنٹ کرنی چاہیے؟ اس کے بارے میں تھوڑا سا آپ مجھے آئی ٹی سیکٹر اور یہ ای پاکستان کا آپس میں ریلیشن اور ان کا امپیکٹ بتائیں، اور کتنے عرصے کے لیے اس میں انویسٹ کرنا چاہیے، اگلے سال مطلب نیکسٹ فائنینشیل ایئر میں اس کی کیا ان شیئرز کی پرائسز کے اوپر کیا افیکٹ ہوگا؟ شکریہ. یہ ای پاکستان کا اس طرح کی بڑی کمپنیوں کے اوپر تو کوئی افیکٹ نہیں ہوگا. اس طرح کی بڑی کمپنیاں جو ہیں جیسے سسٹمز لمیٹڈ ہو گئی، وہ فنڈامنٹلی اتنی اسٹرانگ ہو چکی ہوئی ہیں ڈاکٹر صاحب کہ یہ چھوٹے موٹے اقدامات کا ان کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑتا. لیکن اوور آل اگر ہم دیکھیں تو ہمارا جو
टेली कॉम अब सॉरी हमारा जो IT सेक्टर है, एक इसको क्या कहते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर जो है, टेक्नोलॉजी सेक्टर जो है, ये काफ़ी अंडर वैल्यू हो गया है और ₹2.5 से चला हुआ 138 पे भी गया था TRG, लेकिन अब वो 50-60 के करीब भी रुल रहा है। और वो उसका वो जो सनर्जी लिमिटेड के क्या कंपनी है जिसने लिस्ट होना है, जो इसकी सब्सिडरी है, उससे स्पेकुलेशन सारी मुंसलिक की जा रही है। तो TRG को ज़रा अवॉइड करके, मैं उसका हामी नहीं हूँ, उसके ऊपर एक फ्रॉडिया बैठा हुआ है जो कि स्टॉक मार्केट में खेलता रहता है, ठीक है, तो इसलिए उससे हट जाए। बाकी जो हैं, जो स्ट्रॉन्ग कंपनीज़ हैं, मतलब नेटसॉल है आपके पास, ये सारे हैं, इसके ऊपर इन्वेस्ट करना चाहिए जी, लेकिन 1-2 साल के लिए नहीं, ठीक है, 2026 तक के लिए। 2026 में बेच लीजिएगा। 2026 में जब ये टेक ऑफ होना शुरू होगा तो उस वक्त आपको फिजिबल लगे तो बेच लीजिएगा, ठीक है। हाँ, ये जनाब अगला मैसेज। उम्मीद है डॉक्टर साहब करना चाहिए जिसमें इन्वेस्टमेंट, लेकिन 1 या 2 साल के लिए, 3 साल के लिए, यानी हम 23 में बैठे हैं, 24, 25 और 26 में जाके फैसला ले लीजिएगा इसके बारे में, ठीक है। जाए फिर मलंग ने कह दिया है। अस्सलाम वालेकुम जी। अर्ज़ ये करनी थी कि जो एमटेक्स का शेयर था, वो उसका क्या हुआ था मसला, वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गई या क्या हुआ इशू? क्योंकि लॉस तो हुआ जी वो शेयर होल्डर को, तो इस पे कोई SEC भी एक्शन नहीं लेती या कोई कंपनी बाय बैक करे, वो क्या इसका होगा या बिल्कुल ही ख़त्म हो गई? थोड़ा सा इसके बारे में अर्ज़ कीजिएगा। और दूसरा ये बताइए कि जो MTL का शेयर है, अगर इसमें बंदा जो है वो 20-25 मिलियन डाल दे, तो आप क्या समझते हैं कि कोई ख़तरे वाली बात तो नहीं है? लॉन्ग टर्म के लिए कह रहा हूँ, 7-8 साल के लिए, तो बेहतर समझते हैं आप? जी, पहले दूसरी बात है, आपने इतनी जल्दी से MTL बोला है कि मुझे जो है वो 4 दफ़ा सुनना पड़ा है आपका वो जो मैसेज है, बूढ़ा हो गया हूँ। यही मैं कहूँगा, अब आपके तो मैं कुछ नहीं कह सकता ना, आपके अंदर तो वैसे भी किसी भाई की खूब खामियां जो है उसकी तो निशानदेही करने से मेरे रब ने मना फरमाया, पब्लिकली कम अज़ कम, मेरे तो इल्म में यही है। अगर उसकी खराबी की आप निशानदेही भी करना चाहते हैं तो इंफरादी तौर पर करें, मैं तो पब्लिक प्लेटफॉर्म पर बैठा हूँ। तो प्यारे भाई, MTL के शेयर के अंदर डाल दीजिए, बल्कि ज़रूर डालिए। 60% उन्होंने बोनस दे दिया है, आप उसके 1000 शेयर खरीदेंगे आपको 1500 शेयर मिलेंगे, और ये 21 तारीख से पहले मेरा ख्याल है कि कर लें, हैं आहो अपना 21 तारीख से पहले कर लें। 21 से याद आया, 21 को मेरी सालगिरह भी है, और ज़िंदगी में वाहद सालगिरह जो मेरी किसी ने मनाई है वो इकबाल लतीफ़ साहब फ्रांस में बैठे हुए, तो उन्होंने जनाब वो इस दिन को याद रखा और उस दिन को उन्होंने मेरे लिए यादगार बना दिया। तो इकबाल लतीफ़ भाई का बहुत शुक्रिया। इसलिए नहीं कि सालगिरह आ रही है तो नहीं, वैसे ही मुझे याद आता है तो मेरी आंखों में बाकायदा नमी आ जाती है कि यार, मतलब कि उनसे कोई मुलाकात भी नहीं है, हम उनके फ़ैन हैं, हम इकबाल लतीफ़ जैसे कामयाब बिजनेसमैन के फ़ैन, ठीक है। और वो बंदा जो है वो हमारी सालगिरह का दिन याद रखे, और वो जनाब सालगिरह वाले दिन उनका पूरा स्टाफ जो है वो पहुंच जाए, तो मेरा मतलब है कि सर कमाल हो गया। तो खैर 21 तक जी आप इसको बाय अगर करेंगे तो आपको 1000 के 1500 शेयर मिलेंगे, तो ज़रूर कर लीजिए। एक बात, एमटेक्स जो है जी वो डी लिस्ट हुआ और लिस्टिंग की कंपनी ने फ़ीस पे नहीं की, और उसके बाद शेयर होल्डर का पैसा मिट्टी हो गया। SECP को शिकायत करनी चाहिए। चनाब लिमिटेड जी एक बहुत बड़ा इस तरह का फ्रॉडिया था, मर गया वो, उसने डी लिस्ट करवा लिया था लोगों के पैसे लेके। ये चनाब लिमिटेड चैनवन वाला नहीं है, वैसे बेड़ा गर्क उसका भी हो गया, लेकिन ये चनाब लिमिटेड दूसरा था। मौसूफ जो हैं वहाँ केयर टेकर गवर्नमेंट के अंदर मिनिस्टर भी बन जाया करते थे। तो बहरहाल वो भी है, और भी बहुत सारे शेयर्स हैं जो कि डी लिस्ट हो जाते हैं और कंपनियां उसको लिस्ट नहीं करवाती। स्टॉक मार्केट जो है वो सज़ा के तौर पे डी लिस्ट करता है, नतीजे के तौर पे शेयर होल्डर रगड़े जाते हैं। तो खैर जी, MTL के अंदर ज़रूर करें। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दादाजी, आप ठीक हैं? दादाजी मेरा पहला सवाल ये है कि जो ब्लाइंड पर्सन्स हैं, अगर उनके पास कोई सेविंग मौजूद हो और उनको फादर की तरफ से या फैमिली की तरफ से कोई शेयर भी मिले या किसी की तरफ से उनको कोई गिफ्ट मिले, और वो उन सेविंग
اور اس شیئرز کا کوئی بزنس بھی نہ کر سکتے اور بینگ اے بلائنڈ پرسنس کہ اگر وہ کسی کو پیسے دیتے ہیں تو پیسے واپس لے نہیں سکتے ہیں، اور کوئی ان سے لے جائے تو وہ واپس دیتا نہیں ہے، پراپر بزنس میں انویسٹ کر دیں تو ان کو پراپر بزنس سے پروفٹ نہیں آتا ہے. اگر ایسا شخص چاہے وہ صاحب استطاعت بھی ہو اور ہو وہ بلائنڈ. بھائی آپ کے میں اس سوال کا حمدانی صاحب کتنی مرتبہ اور کتنے پہلوؤں سے جواب دوں؟ میں نے کم از کم آپ کے اس سوال کا براہ راست بھی، آپ کے پاس میرا براہ راست نمبر ہے، پرسنل نمبر ہے، ٹھیک ہے، مجھے پتہ ہے آپ بلائنڈ ہیں، آپ پروفیسر ہیں، لیکچرر ہیں، ماڈلٹن کالج کے اندر آپ ہوا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ آپ کی شیخو پورہ میں زمینیں ہیں، مجھے یاد ہے، ازبر ہے، اور یہ آج سے نہیں، پچھلے کم از کم 8 سال سے ازبر ہے، اور یہ سوال آپ نے میرے سے کوئی 10ویں مرتبہ پوچھا، ٹھیک ہے. بس اس میں بہتری یہ آئی ہے کہ اس بجٹ کے اندر جناب اسحاق ڈار صاحب نے اناؤنس کر دیا ہے کہ 1 جون سے اسلامک انسٹرومنٹ جو ہے، اسلامک فائنینشیل انسٹرومنٹ، وہ NIT میں دستیاب ہوگا، نیشنل سیونگ میں دستیاب ہوگا. یہ اسحاق ڈار نے اناؤنس کر دیا، یہ ان کی بہت بڑی اناؤنسمنٹ ہے. اور آپ جیسے تمام اصحاب جو اس چیز کے اندر پھنسے ہوئے ہیں کہ پتہ نہیں NIT اسلامک ہے کہ نہیں، پتہ نہیں نیشنل سیونگ اسلامک ہے کہ نہیں، انہوں نے الگ سے ایک اسلامک ونڈو کھول دی اور کھولنے کا اعلان کر دیا جو 1 جون سے امپلیمنٹ ہو چکی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، تو پیارے بھائی وہاں پہ رابطہ کریں. میں آپ کو پہلے بھی اس کا جواب دے چکا تھا، ذرا 1 جون والی ڈیولپمنٹ سامنے نہیں آئی تھی تو میں نے اس وقت اس حوالے سے جواب دیا تھا. اب میں آپ کو اس حوالے سے جواب دے رہا ہوں. نمبر 2، میری دانست کے اندر ہر وہ شخص، وہ معذور ہے، معذوری کوئی بھی ہو سکتی ہے، جسمانی بھی، ذہنی بھی، وہ بھی وہ ہے، وہ بیوہ ہے، خود باہر نکل کے کام نہیں کر سکتی، بچوں کا ہے اس کے اوپر، اور وہ اپنی بیوگی پالنا کو مینٹین کرنا چاہ رہی ہے. اس طرح کے تمام جو بے کس اور بے سہارا لوگ ہیں، ان کے لیے یہ چیز، ان کے لیے پھر یہ والی چیز ختم ہو جاتی. ٹھیک ہے نا، اپنا یہ والی چیز جو ہے یہ ساقط ہو جاتی ہے، جس کو کہنا چاہیے، ختم تو نہیں ہوتی، ساقط ہوتی ہے. اور وہ جا کے تو ایسے انسٹرومنٹ میں بھی کر سکتے ہیں جس کے اوپر سود کا لیبل لگا ہوا ہے. جس طرح مطلب کہ میں نے ایک جگہ پہ پڑھا اور میرے لیے بڑی حیرت کی بات تھی، امام ابو حنیفہ کے بقول اگر آپ مسلم میجورٹی علاقے سے ہجرت کرتے ہیں اور مسلم مائنورٹی کے علاقے میں چلے جاتے ہیں تو جو بنیادی حقوق ہیں انسان کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اندر، جس میں نماز پڑھنا اور روزہ رکھنا شامل ہے، وہ ساقط ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ہاں. چلیے اگلا آخری میسج جی آج کا. السلام علیکم دادا جی، میرا نام شاہد ہے اور میں لاہور سے بات کر رہا ہوں. میں آپ کا بڑا پرانا لسنر ہوں. جس وقت آپ دادا پوتا شو کرتے تھے لاہور چیمبر آف کامرس سے وسیم بھائی کے ساتھ، تو میرے ریڈیو پہ تو آپ کی فریکوینسی کافی دیر تک ٹیون رہی، 98.6، جب تک آپ کا پروگرام چلتا رہا اور اس کے بعد بھی. اچھا، میرا سوال جوٹ انڈسٹری کے حوالے سے ہے. پاکستان میں جوٹ ملز تعداد کم ہو کر 4 رہ گئی ہے. یہ تقریباً پہلے 14-15 تھی، پھر یہ کم ہوتے ہوتے اب 4 پہ آ گئے ہیں. اس وقت 4 جوٹ ملز آپریشنل ہیں. تو پاکستان میں پاسکو جو سی ہے وہ ویٹ کی سٹوریج کے لیے جوٹ بیگز استعمال کرتی ہے. پولی بیگز نے اس کو جوٹ بیگز کو تھوڑا سا پریشر دیا ہوا ہے، لیکن پولی بیگز زیادہ دیر کے لیے گندم سٹور نہیں کر سکتے. تو میں نے یہ پوچھنا تھا کہ جوٹ انڈسٹری کا فیوچر پاکستان میں کیسا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ یہ جوٹ انڈسٹری پاکستان میں چلنے والی ہے یا یہ آہستہ آہستہ یہ بھی ختم ہو جائے گی جو باقی رہ گئی ہے؟ السلام علیکم. جوٹ انڈسٹری کا مستقبل ختم ہے جی. آپ دھکے سے ان کو سبسڈی دے کے چلائی جا رہے ہیں، ورنہ اس کو ختم کرنا چاہیے. سائلوز آ گئے ہیں بہت بڑے بڑے دنیا بھر کے اندر، جن کے اندر اناج جو ہے وہ سٹور ہوتا ہے. اور کیریج کے لیے وہ پولیتھین، پولی پروپلین کے جو بیگز ہیں، ووون سیکس ان کو کہتے ہیں، وہ جو ہیں وہ آ چکے ہوئے ہیں. تو جو ہے اس لیے جوٹ کا کوئی مستقبل نہیں ہے. کسی دن کسی فنانس منسٹر کے دماغ کے اندر آیا تو اس لابی کے رشوت کو نظر انداز کرتے ہوئے انہوں نے رگڑا پھیر دینا اور یہ انڈسٹریز بھی، یہ بھی اڑ جانی ہے. ٹھیک ہے، ہاں.
اب جہاں پہ جہاں سے جوٹ بنتی ہے وہ ٹیکسٹائل کی طرف جا چکے ہوئے ہیں بنگلہ دیش والے، تو پھر پاکستان میں کہاں پہ اس کا مستقبل ہے؟ 4 مشیناں رکھ کے تو بہ گئے نے تو کہندے نے کہ اینے ارب دی سبسڈی دیو۔ تو چلیے جی آج کے لیے اتنا ہی۔ ایک تو لوگ جو ہے وہ ہمارے اوپر میسج کر کے احسان کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد دھمکیاں دیتے ہیں میں 5 اپریل سے انتظار کر رہا ہوں، تو ماما تھلے میسج نہیں پانا سی، تیری باری پہلے آ جاتی، تو انہیں تھلے کو 4 میسج پا دیتے ہیں، جس کے بعد اس کی ٹویٹ پیچھے اس کا میسج پیچھے ہوتا گیا۔ جتنے آپ میسج پہ میسج ڈالیں گے نا رپلائی کے بغیر، اتنا آپ کا میسج دور ہوتا چلا جائے گا۔ سوری، میں نے ٹپیکل لاہوری اسٹائل کے اندر جواب دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر، اگلے دادا پوتا شو کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔